اللهم صل على محمد وآل क्या करे, सब्र से काम ले।
اس مشکلات میں اور مصیبتوں میں انسان گھبرائے نہیں، بلکہ اگر مصیبتوں کا سامنا کر رہا ہے، مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، تو اس وقت اس سے آس لگائے، اس سے آس لگائے اسی وحدہ لا شریک پر بھروسہ کرے۔ تو عزیزان گرامی، میں نے عرض کیا کہ ہر انسان کی یہ خواہش ہے کہ وہ فائدے والی زندگی بسر کرے، یعنی اس کی زندگی فائدے ہی فائدے میں ہو، نقصان میں کوئی، دنیا کا کوئی بشر، دنیا کا کوئی انسان گھاٹے میں نہیں رہنا چاہتا۔ ہر انسان کے لب پر یہی فقرہ ہے کہ ہماری زندگی فائدے والی زندگی ہو۔ اللہ نے اس فائدے والی زندگی کے لیے یہ کہا، اور صرف کہا نہیں بلکہ اللہ کی بات کی اہمیت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ نے جب یہ کہا کہ ہر انسان گھاٹے میں ہے، تو اب انسان کو سمجھنا چاہیے کہ بعد والے جو آ رہے ہیں وہ فائدے میں ہیں، اور فائدے میں کیسے ہوں گے؟ اللہ نے اس بات کی اہمیت کا اندازہ اس طریقے سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب اللہ نے فائدے والوں کا تذکرہ کیا تو قسم کھا کے تذکرہ کیا، قسم کھا کے بتایا کہ دیکھو، اگر ایمان لاؤ گے، عمل صالح کو انجام دو گے، تو تم گھاٹے میں نہیں رہو گے، فائدے میں رہو گے۔ اب عزیزان گرامی، کچھ عرض کرنا ہے، بات یہ ہے کہ الا الذین آمنوا، آگے بڑا مشکل کر رہا ہے انسان کو، انسان ایمان لائے، یہ آمنوا کا لفظ جو ہے انسان کو پریشان کیے ہوا ہے، یہ پروردگار ایمان کس پہ لائے، کس پر ایمان لائے؟ تیرے رسول پر؟ ہاں، رسول پر ایمان لانا پڑے گا۔ اچھا، مسئلہ خالی رسول پہ رک جاتا تو بات تب بھی مکمل تھی، لیکن اللہ نے کہا نہیں، کچھ اور بھی ہے جن پر تمہیں ایمان لانا پڑے گا، توجہ کرے، کچھ اور بھی ہے جن پر تمہیں ایمان لانا پڑے گا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ نے صرف رسول کو ہمارا سرپرست قرار نہیں دیا ہے، صرف رسولوں کو سرپرست قرار نہیں دیا ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ ہے جو اپنے ایمان میں ثابت قدم ہے۔ اللہ نے کہا یہ بھی تمہارے سرپرست ہے، یہ بھی تمہارے ولی اور سرپرست ہے۔ تو اب عزیزان گرامی، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو النبی کی رسالت کو نہیں مان سکتا، وہ علی کی ولایت کا اقرار بھی نہیں کر سکتا ہے، اور وہ حسن کی ولایت کا بھی اقرار نہیں کر سکتا، سیدہ کی عصمت کو بھی قبول نہیں کر سکتا۔ پھر مسئلہ کیا ہے عزیزان گرامی؟ میں ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے، ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نبی پر ایمان نہیں لاتے ہیں، یہ بات یہیں تک نہیں ہے، بات اور آگے بڑھ گئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کو نہیں مانتے۔ دیکھو کیا آپ نے سیوا پڑھیے محمد والے محمد پر، ایک بیدار والی سیوا پڑھیے محمد والے محمد پر، لیکن کیسا نبی مانتے ہیں؟ جو قرآن نے بتایا ویسا نبی، قرآن نے بتایا ویسا نبی مانتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیں میرے عزیزوں، ہمارے مذہب میں جو نبی کو نہ مانے وہ کافر ہے، جو نبی کو نہ مانے وہ کافر ہے، اور وہ کافر ہی نہیں ہے بلکہ وہ لعنتی ہے، لعنتی ہے۔
ہم نبی کو جو نہیں مانے گا ہمارے نبی کو ہم اسے کافر لعنتی، چاہے نبی کا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ دونوں کردار تاریخ نے پیش کر دیا، ایک طرف ابو طالب ایک طرف ابو جہل۔ اب یہ مسئلہ ایمان والا جو میں بیان کر رہا تھا، دیکھیے ہم نے جو اہل بیت کو مانا ہے ہم اپنی جیب سے نہیں مانے ہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول دے اسے لے لو اور جسے رسول منع کر دے اس سے باز آ جاؤ۔ اور نبی نے پہچانوایا بھی ہے، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ما دین الرسالہ۔ تو اب جب بات آتی ہے اس ایمان والے کی، ایمان لاؤ اس پہ، تو اب میدا خراب ہو جاتا ہے، بات ہضم نہیں ہوتی ہے۔ ہماری سمجھ میں نہیں آتا علی کے یہ فضائل کیوں سمجھ میں آئے، اس لیے کہ علی کے فضائل ہر عقل میں نہیں سما سکتے ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ تو اگر یہ آپ نے دلیل قائم کی کہ ہم وہی مانیں گے جو ہماری عقل میں آئے، دیکھیے بھائی مسئلہ گڑبڑا جائے گا، مسئلہ خراب ہو جائے گا۔ اگر ہر بات عقل میں آ جائے اسے مانیں گے تو بات خراب ہو جائے گی۔ لے چلوں میں آپ کو کہ بہت سی باتیں ایسی ہیں جو عقل میں نہیں آتی ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو عقل میں نہیں آتی۔ آئیے جناب موسیٰ کا دور دیکھتے ہیں، کوئی تو آگیا ہوا ہوگا کہ جو عقل میں نہیں آیا ہوگا۔ چلیے اس وادی میں جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لے کے چلے اپنی قوم کو، کہاں لے کے گئے؟ فرعون سے نجات دینے کے لیے لے کے چلے اپنے حوالی کو، اپنے حامیوں کو، اپنے چاہنے والوں کو، کہاں پہ؟ دریائے نیل کے قریب آ گئے۔ اب یہ قوم دریائے، دیکھیے بڑی زندگی قوم تھی نا، جب یہ دریائے نیل کے قریب پہنچے تو کیا دیکھا؟ آگے تو دریا ہے، اب ہم کیسے جائیں گے؟ تو پلٹ کے کہا، اے موسیٰ آج تو آپ نے پھنسا دیا ہم کو، اس لیے کہ آگے دریا ہے اور اگر دریا میں گئے تو ہم ڈوب جائیں گے، اور اگر پیچھے گئے تو فرعون کے لشکر والے ہمیں چبا جائیں گے، یہی ہوگا۔ تو اب کیا کریں جناب موسیٰ؟ قوم پریشان ہے، بے حال ہے، کہا دیکھیں معجزہ دکھائیے کچھ آپ۔ جناب موسیٰ نے کیا کیا؟ عصا مارا اور راستہ، دیکھیں میں گھڑی نہیں دیکھ پایا ہوں کتنے بجے میں بیٹھا ہوں، سلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ جب کوئی پل کے پاس جائے اسے عصا دے دو۔
کیا آپ نے؟ یہ والی بات عقل میں آتی ہے یا نہیں؟ تو انہوں نے کہا کیا کرے, ہماری مجبوری یہ ہے کہ اس واقعے کو قرآن نے بیان کیا ہے, اس کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے. اب یہ دلیل قائم ہو گئی, جو قرآن بیان کر دے عقل مانے یا نہ مانے ماننا پڑے گا. دلیل یہ قائم ہوئی تصویر
تو یہ ہے کیا؟ کہا دیکھیے آخر میں تو بات نہیں آتی لیکن ماننا پڑے گا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کا معجزہ ہے. نبی کا معجزہ ہے عصائے موسیٰ، موسیٰ کا معجزہ. اور اسی طریقے سے بقیہ جناب عیسیٰ اور جناب پیغمبر اسلام یہ معجزہ. تو ایک تو بات واضح ہو گئی، معجزہ دیکھیں آپ ہی بولیے، معجزہ مانا جاتا ہے سمجھا نہیں جاتا، عقل سے پرکھا نہیں جاتا، ہمیں نہیں سمجھ میں آتا. کیا نہیں سمجھ میں آتا؟ مولا کائنات کا کعبے میں پیدا ہونا ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، احد کا سونا ہونا ہمیں نہیں سمجھ میں آتا، بدر کا سونا ہونا ٹھہرا، اور ادھر وہ بھی قلبی دکھا.
گھر زوجہ تھی، چونکہ شادی تازہ تازہ کر کے بھی وہ باہر گئی تھی، زوجہ بہب اور ماں ہے، ادھر شیطانیاں ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے جوان ہیں. ماں کہتی ہے، بعض تاریخ لکھتی ہے کہ حسین نے پانی پلایا اس قافلے کو اور ماں سے یہ کہا حسین نے کہ ہم حق کا دفاع کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جب تمہارا لال آئے تو مجھے میری اس بات کی خبر دینا. لیجیے بیٹا قریب آیا، ماں نے یہ بیان ماجرا بیان کیا، لیکن ماں کے دل میں یہ ڈھارس ہے، ماں کے دل میں ایک عجیب کیفیت ہے. وہ یہ سوچ رہی تھی کہ اس دھوپ کی تمازت میں، دھوپ کی شدت میں کون سا قافلہ ہے جس میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، جس میں کچھ جوان ہیں، کچھ سیلانیاں ہیں، ہم کہاں پہ جا رہے ہیں، کس لیے جا رہے ہیں؟ بیٹے کو بھیجا جا کے پوچھ کے آؤ، پتا کرو یہ کون لوگ ہیں. سارا ماجرا یہ دوسری روایت میں یہ میں نے بیان کیا، ماجرا بیان کیا. اس کے بعد ماں نے کہا جاؤ حسین سے ملحق ہو جاؤ، کیونکہ حسین حق کا دفاع کرنے کے لیے جا رہا اور آخرت میں ہمیں رسول کی شفاعت نصیب ہوگی. لو اربا بیزا، قافلہ کربلا میں آ گیا، وحب کربلا میں آ گئے. شب عاشور ہے، وحب کی ماں وحب کو سمجھا رہی ہے کل نبی کے نواسے کے اوپر اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا ہے. صبح نمودار ہو گئی، ظہر کا ہنگام آیا، آ کے وحب حسین کے قدموں کا بوسا دینا شروع کر دیا. آقا ہمیں مرنے کی اجازت دیجیے، آقا ہمیں جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے اجازت دے دیجیے. ایک مرتبہ حسین نے کہا اے وحب، نہ جانے کتنی تمنائیں تمہارے دل میں ہوں گی، ابھی تازہ تازہ شادی کر کے آئے ہو، سوچو کہ دل میں کچھ امید ہوگی، لہذا اے وحب رک جاؤ. لیکن اصرار بڑھتا گیا، لیجیے حسین نے اجازت دے دی. اب وحب خیمے سے نکلنا چاہتے ہیں، چاہنے والی بیوی سوچا ایک مرتبہ قدموں سے لپٹ جاتی ہے، آواز دیتی ہے ہم ایسے نہیں جانے دیں گے، چلو حسین کے پاس کچھ وعدہ کرو، اس کے بعد ہم تمہیں جانے دیں گے. اربا بیضا تاریخ لکھتی ہے حسین کے خیمے میں وحب آئے، آواز دی اے آقا میری زوجہ کچھ کہنا چاہتی ہے. کہا کیا بات ہے، تم نے تو الوداع کر دیا تھا. کہا ایک وعدہ ہے، وہ وعدہ یہ ہے وحب سے کہہ دو کہ جنت میں جب تک نہیں جائیں گے جب تک میں ان کے ساتھ نہیں آ جاؤں گی. ہاں اربا بیضا حسین نے وعدہ پورا کر دیا. اس کے بعد وحب کی زوجہ نے جو جملہ کہا ہے سنو گے، کہا اے آقا ہمیں پتا ہے ہمارا وارث جا رہا ہے اور جان کا نذرانہ پیش کرنے جا رہا ہے، ہم تو آپ کے دربار کے دیار کی قرض ہے، لہذا ہمیں امن دے دیجئے، ہمیں اس بات کی اجازت دے دیجئے کہ ہم سردانیوں